میں نہیں ڈرنا اتنے ڈر کے بہے گا میں گولی مار دینی جیڑی کمر چ پی رہے باہر کوئی نہیں ہے مینو میرا ایمان ہے بھوک نہیں تو کی کرے گا کتے کی طرح تھی کتا ہوئے گا گشتی بچا یہ جاری نہیں ہوتی میرا لن پاٹ لو تاری میرا لن پاٹ لو وکاس میں تیرے بچے مراد نے میں بہن چوتا تو مینو نہیں جان دا بٹا تھانے دار ویک بونڈا کی کرے گا یار میرا بچہ دیتا گور کے لنگ رہا بہن کا دیتا پہلے پولیس نے اپنا گناہ گار کیا کیوں نہیں کیتا سارے دو سال میں پکڑی دے نہیں رہا کہڑا میں فیر مارے سی چوک نہیں دسنا میں کہڑا فیر مارے سی کچھ نہیں ہوتا تم چاہے بیٹھ جا سن رہے ہو گر کے لگ رہا میں گالی بھی نہیں دس میں بیٹھ جا تو بس میں پرچا دیتا پولیس درخواست نہیں دیتی دوسرا انصاف جہاں کیا رشوت لیے پرچا دے دیتا اگواہ کا پٹھے پٹھے پرچے کیوں دیتا میں اگواہ کیا تو میرے دو جہاں میں مارے دی چودہ میرے سے پرچا دے چار سو نہیں بن دیو میری دیوار کراس کر کے میں دیتے فون لے رہا اتنے جو چل رہا سی چلو یار ختم کرو جاؤ سارے جاؤ سارے جاؤ چلو